اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اب نیوز کے موزیز ناظرین السلام علیکم ناظرین آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو تربوز کے بارے میں ایک اہم بات بتائیں گے ناظرین آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ تربوز میں ایک ایسا نشان ہوتا ہے جو اگر نظر آ جائے تو اسے ہرگز مت کھائیں لیکن مزید ڈسکس کرنے سے پہلے میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ کو وقت پر ملتی رہے ناظرین تربوز بلا شبہ دنیا کے پسندیدہ ترین پھلوں میں شمار ہوتا ہے موسم گرما کے اس پھل کے بے شمار فوائد ہیں اس میں موجود کم کیلوریز کی وجہ سے یہ وزن کم کرنے کے لیے بہترین پھل سمجھا جاتا ہے یہ جسم میں پانی کی کمی کو دور کرتا ہے اور تازہ اور صحت مند خون بناتا ہے ان کے بیچوں کی چائے سے کینسر کی روک تھام میں بھی مدد ملتی ہے اور اس سے کام بھی لیا جاتا ہے مگر تربوز کھانے سے قبل اگر آپ کو اس کے اندر ایک کٹ لگا نشان نظر آئے تو اسے ہرگز مت کھائیں کیونکہ یہ تربوز مصنوعی طریقے سے بنایا گیا ہے ماہرین کے مطابق اسے کھانے سے آپ اعصابی مسائل کا شکار ہو سکتے ہیں اور یہ جسم میں ٹیومر بنانے میں کلیدی کردار ادا کرتا ہے معزز ناظرین اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحت والی زندگی عطا فرمائے ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن ملتا رہے شکریہ